متحدہ ضلع میدک کے ایم ایل سی انتخابات میں ووٹوں کی گنتی کے بعد ٹی آر ایس پارٹی امیدوار یادو ریڈی 762 ووٹ حاصل کرتے ہوئے کامیابی حاصل کی. اس طرح انہوں نے 524 ووٹوں کی حقیقت حاصل کی. کانگریس پارٹی امیدوار نرملا جگہ ریڈی کو 238 ووٹ حاصل ہوئے, جبکہ آزاد امیدوار ملا ریڈی کو 6 ووٹ حاصل ہوئے. ہریش کلیکٹر میدک نے ٹی آر ایس پارٹی امیدوار یادو ریڈی کی کامیابی پر سرٹیفکیٹ عطا کیا. ఓకే సార్ ఆల్ ద బెస్ట్ కంగ్రాట్యులేషన్స్ కంగ్రాట్యులేషన్స్ ఫోటో కోసం పైన పైన కేవట్ కాల్ ఏం చేస్తారు.